السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی آپ نے بارش کی دعا اور آندھی کی دعا کے بارے میں پوچھا ہے. تو جب بارش ہو رہی ہو تو دعا مانگنی چاہیے اللہم صیبا نافعا, اور یہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1032 میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بارش ہوتی دیکھتے تو یہ دعا پڑھتے صیبا نافعا اللہم صیبا نافعا, اے اللہ نفع بخشنے والی بارش برسا, جو رحمت کی بارش ہو جس کی وجہ سے فائدہ ہو, زمین کو فائدہ ہو, ہمیں فائدہ ہو, رحمت ہو, وہ بارش برسا, عذاب والی بارش نہ برسا. اور ابو داؤد کی حدیث نمبر 5099 کے مطابق آپ یہ دعا بھی کر سکتے ہیں اللہم صیبا حنیئا اللہم صیبا حمیئا, اے اللہ اس بارش کو زوردار اور خوشگوار بابرکت بنا, یعنی ایسی خوشگوار کے پھل پھول اگے, پودے اگے, سبزیاں اگے, ایسی برکت والی بنا. تو جب آپ بدلی دیکھیں یا تیز ہوا ہو یا طوفان ہو تو آپ پڑھے اللہم انی اعوذ بک من شرہا, اے اللہ میں اس کے شر سے تیری پناہ مانگتی ہوں. یہی سیم حدیث ہے ابو داؤد کی 5099 کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب آسمان کے گوشے سے بدلی اٹھتے دیکھتے تو کام دھام سب چھوڑ دیتے, یہاں تک کہ نماز میں ہوتے تو اسے بھی چھوڑ دیتے, یعنی نفلی نماز ہوگی شاید, اور یوں دعا فرماتے اللہم انی اعوذ بک من شرہا, اے اللہ میں اس کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں. پھر اگر بارش ہونے لگتی تو آپ فرماتے اللہم صیبا حنیئا, اللہ اس بارش کو زوردار اور خوشگوار بابرکت بنا, یعنی بدلی وغیرہ دیکھتے تو اتنے گھبرا جاتے کہ شاید کہیں طوفان نہ آ جائے, کہیں کوئی عذاب نہ آ جائے جو پہلی امتوں پر آیا. بارش میں نہانا, بارش میں طواف کرنا یہ مستحب عمل ہیں, سنت سے ثابت ہیں, جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے. ابن ماجہ کی حدیث نمبر 3118 میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بارش میں طواف کیا. اور بارش میں نہانے کے بارے میں صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2083 ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے کہ ہم پر بارش برسنے لگی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر اور کندھے کا کپڑا کھول دیا حتیٰ کہ بارش آپ پر آنے لگی. ہم نے عرض کی اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیونکہ وہ نئی نئی سیدھی اپنے رب عز و جل کی طرف سے آ رہی ہیں, اور اگر تیز آندھی ہو, تیز ہوا ہو, یعنی طوفان ہو تو یہ دعا پڑھنی چاہیے جو کہ صحیح مسلم حدیث نمبر 2122 میں ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب تیز ہوائیں چلتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے اللہم انی اسألک خیرہا وخیر ما فیہا وخیر ما ارسلت بہ واعوذ بک من شرہا وشر ما فیہا وشر ما ارسلت بہ. ترجمہ ہے اے اللہ میں آپ سے اس ہوا کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں اور اس بھلائی کا سوال کرتا ہوں جو اس میں ہے اور اس بھلائی کا سوال کرتا ہوں جسے دے کر یہ بھیجی گئی ہے, اور اے اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں اس ہوا کے شر سے اور پناہ چاہتا ہوں اس شر سے جو اس میں ہے اور پناہ چاہتا ہوں اس شر سے جسے دے کر یہ بھیجی گئی ہے. تو اگر تیز ہوا ہو, طوفان ہو تو یہ دعا پڑھ لینی چاہیے جو ابھی میں نے پڑھی, لیکن اگر آسار ہو یعنی بدلی ہو, تیز ہوا ہو تو بس انسان اتنا کہہ لے اللہم انی اعوذ بک من شرہا. اللہ تعالیٰ سب پر اپنی رحمتیں فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.